उदों वेला याद कर ले जदों करबला दा मैदान है इत्थे मदीने विच अपने घर दे अंदर अली इमाम अली मकाम अपनी मां दी गोद अंदर रोवन हुसैन दे नाने नूं गवारा नहीं जदों हुसैन तपदी रेत दे उत्ते अली असगर दा लाशा पकड़ के रोया होवेगा जदों अली अकबर दा लाशा पकड़ के रोया होवेगा जदों अब्बास दे बाजू पकड़ के रोया होवेगा उदों हुसैन दे नाने नूं कितनी कुल तकलीफ होई होएगी मेरे इमाम अली मकाम लेकिन ये सारियां तकलीफां ये सारियां मुसीबतां ये सारे दुख इस वजह तो जीले ने फरमाया आका हुसैन दा सर नेज़े ते चढ़ सकदा है पर अपने नाने दे दीन दे परचम नूं सर नगू नहीं होण देवेगा फिर शहादतां शुरू हो गईयां ने कदी अली अकबर कदी अली असगर कदी हजरत कासम कदी हुर कदी अब्बास रमदार जांदे ने मेरे इमाम ने तैयारी फरमाई जुल्फकार हैदरी पकड़ी है इमामा शरीफ बनया एक छोटी जी बच्ची सईदा सकीना अपने बाबे दा दामन पकड़ के नाल नाल चलदियां ने कदी जुत्ती साफ करदियां ने कदी बाप दे दामन नाल प्यार करदियां ने हजरत इमाम अली मकाम ने देखा फरमांदे ने ए सकीना रोनी क्यों में अर्ज करदियां ने बाबा मैं की दसा मैनू वेला याद पे आउंदा वे जिवें तुसी तैयारी फरमांदे हो मेरे चाचू तैयारी करके गए ने मेरे वीर अली अकबर गए ने मेरे अली मेरे इमाम कासम गए ने जिवें जांदियां ते उन्हां दे चेहरे ते जड़ा जाहो जलाल सी उन्हां दी तैयारी वेख रही सी हुण मैनू लगदा है बाबा तुसी भी जान वाले हो जिवें मेरा वीर गए ने जिवें मेरे चाचा गए ने मैनू लगदा है बाबा तुसी जान वाले हो जिवें उन्हां दे लाशे आए ने मेरे बाबा मैनू लगदा है तुहाडा लाशा भी करबला दे मैदान अंदर पिया होवेगा अर्ज करदियां ने बाबा मैं ते तां रोनी हां मैनू वेले याद पे आउंदे ने सईदा सकीना ने प्यार कीता मेरे इमाम ने प्यार कीता वे प्यार करके मेरे इमाम खैमे चो निकले ने एक खैमे वल जांदे ने एक दा खैमा है ए सानी ज़हरा सईदा ज़हरा दी लाडली दा खैमा है उस खैमे दे अंदर सईदा अपने रब दी तस्बीह बयान करदियां ने अपने नाने ते दरूद ओ सलाम पढ़दियां ने कदी मुहम्मद नाल प्यार करदियां ने कदी हजरत अली अकबर नाल प्यार करदियां ने मेरे इमाम खैमे दे अंदर दाखिल हुए ने अचानक सईदा ने देखा खड़ियां जो गईयां फरमांदियां अर्ज करदियां ने हुसैन तेरा चेहरा दसदा है तू इजाजत लैन आया मैं तेरे चेहरे दा रंग पिया दसदा वे तू इजाजत लैन आया मैं हां मैं कौन हां जेड़ी तेनू रोका पर हुसैन मेरे वास्ते दुआ कर जा मेरे पाए सबात नू लग़ज़श ना आवे इमाम फरमाउंदे ने मेरी बहन ए सैयदा ज़ैनब वीर नहीं बल्कि भैन जो वीर जांदे ने भैना दुआ करदियां ने शाअल्लाह मेरे वीरां दी खैर होवे शाअल्लाह मेरा वीर सलामत आवन शाअल्लाह मेरा वीर नू तत्ती वार ना लगे पर सैयदा अर्ज़ करदियां ने ए मेरे वीर ए आका हुसैन मैं सलामती दी दुआ किवें मंगा आका मैं सलामती दी दुआ नहीं कर सकती मैं ते रब दी रज़ा ते राज़ी हां अर्ज करदियां ने हां हां जदों वीर जांदे ने वीरां वास्ते भैणां सलामती दी दुआ करदियां ने पर मैं सलामती दी दुआ नहीं कर सकती मैं रब दी रज़ा ते राज़ी हां मेरे इमाम ने फरमाया ए मेरी बहन फिर सईदा अर्ज़ करदियां ने मेरे वीर तू दुआ कर दे ए मेरा वीरा ए तू अली दा पुत्र है सईदा ज़हरा दा लाल है मेरे वास्ते तू दुआ कर दे जदों थोड़ी देर तो बाद एक काफिला जदों मक्के चलिया सी एक काफिला जदों मदीने चलिया सी लोकी वेंदे रहने इस काफिले दा सालार अली दा लाल है इस काफिले दा सालार अली दा पुत्र है आका हुसैन जदों काफिला वापस मदीने
عرض کر دیا نے علی دی 30 سالارے قافلہ بن کے لوٹے گی، پھر میں تے علی ابن زیاد دے دربار وچ جانا ہے، میں تے یزید دے دربار وچ جانا ہے، تو دعا کر دے میں عورتاں پاویں علی دی تھیاں میرے پائے سبات نو لغزش نہ آوے۔ میرے امام نے دعا کی تھی، سیدہ نے امام خیالی خدا دے ہاتھ پکڑ لے نالے بوسے دے دیا نے، اپنے ویر دیاں زلفاں چوم دیا نے، اپنے ویر دیاں کدی زلفاں چوم دیا نے، کدی گردن چوم دیا نے، نالے زارو قطار ہو دیا نے، حسین اے او زلفاں نے جتھے زارا پیار کر دیا رہیا، اے حسین دیا اور رخسار نے جتھے علی بوسے دے دے رہنے، اے او گلائے جڑا نبی چوم دے رہنے۔ میرے امام نے اپنی بہن نال پیار کیتا، خیمے چھو نکلے نے، نال ننی سکینہ چل دیا نے، حضرت شہبانوں نو نصیحتاں کیتیاں، پھر جا کے اپنے بیمار زین العابدین نو نصیحتاں کیتیاں۔ مختصر کرنا، سواری تے سوار ہوئے نے، سواری تے سوار ہو کے حکم دین دینے نی سواری چل، سواری ٹردی نہیں، اے او سواری ہے جڑی عباس نو لے گئی سی، علی اکبر نو لے گئی سی، اے او سواری ہے جڑی قاسم لے گئی سی۔ آن حکم دینے نی سواری ٹر، سواری ٹردی نہیں۔ میرے امام نے جدو ناراض ہوئے نے، حالے گا اپنی حال کی زبان وچ عرض کر دی ہے، آقا میں کیویں ٹراں، ذرا پیچھے خیمے ول ویکھو، تہاڈی دھی سکینہ ہاتھ جوڑ کے کھڑیاں نے، نی سواری ہے نہ جاویں، نی سواری ہے نہ جاویں، نی سواری ہے نہ جاویں، میرے چاچو لے گئی ہے واپس لے کے نہیں آئی۔ ہاتھ جوڑ کے عرض کر دیا نے، نی سواری ہے جن اللہ دا واسطہ نی نہ جاویں، میرے چاچو لے گئی ہے واپس لے کے نہیں آئی، میرے پیر لے گئی ہے، میرے بابا چلے گئے، سکینہ یتیم ہو جائے گی۔ میرے امام سواری تو اتر کے سیدہ سکینہ نل پیار کیتا۔ مختصر کرنا، دوبارہ سواری تے سوار ہو گئے نے، جا کے میدان وچ کسی شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، رن ایک طرف چرخ کہن کانپ رہا ہے۔ میرے امام آگئے، یزیدی دیاں دوڑاں لگ گئیاں نے، ذوالفقار حیدری چمک دیئے، کافر جڑے یزید کے پیروکار گاجت مولی دی طرح کٹ دینے پہ، آسمان تو تیر پہ بس دینے، جویں بارش دے قطرے ہوندے نے، میرے آقا دے جسم تو لگ دینے۔ میرے آقا پھر بھی علی دے پتر ہون دا حق ادا پہ کر دینے۔ اچانک ایک اس دھوپ دے اندر ایک سواری نکلی ہے،
نبابی شہربانو تیرا سہاگ اجڑ گیا ہی سکینہ تو یتیم ہو گئی ہے میرا ویر سواریوں گر گیا ہے میرے امام گرے وقت نہیں مختصر کرنا کہ میں بیان کرا میرے آقا دے لاشے تے جدا جھولا فرشتے جلاندے نے کربلا دی ریت تے لاشا حسین پیا ہویا ہے ظلم دا خنجر اٹھیا ظلم دیاں بجلیاں گریاں میرے امام نے فرمایا لینو ٹھہر جاؤ مینو اپنے رب دی عبادت کر لین دیو مینو نانے دی دتی ہوئی اذان دی لاج رکھ لین دیو میرے حسین دا سر سجدے وچے ظلم دی آندھی چلی سر تن سجو رہا ہویا قالو انا للہ و انا الیہ راجعون لوگوں کھیتی علی کی وہ کٹ گئی کھیتی علی کی کھیتی علی کی واہ شہید کربلا تھوڑی اس جتیاں دی دھول نو میرا سلام ہے شہید کربلا تھوڑی سہا تھوڑی وفا نو سلام ہے تسا حق ادا کر چھڑیا ہے میرے امام دا سر سجدے وچے سر تن تو جدا ہویا کھیتی علی کی کٹ گئی لوگوں بستی اجڑ گئی پردیس میں حسین سے زینب بچھڑ گئی ظلم دی تلوار اٹھی میرے امام دا سر انور تن کو جدا ہویا قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی کوئی بات نہیں نہ یزید کا وہ ستم رہا نہ وہ ظلم ابن زیاد کا جو رہا تو نام حسین کا جسے زندہ رکھتی ہے کربلا اللہ رب العزت سانو آقا دے خون نال وفا کرن دی توفیق عطا فرمائے محبت صحابہ و اہل بیت نبی دی غلامی چ زندہ رہیے تے انہاں دی غلامی چ دنیا تو جائیے تے انہاں دی غلامی چ وما علیہ الا البلاغ المبین